बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। खुदा करे जहाँ भी आप लोग रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर वाफ़ियत आप लोग रहें। व्लॉग की तरफ बढ़ने से पहले गुजारिश है कि मेरे गले की तकलीफ़ को नज़रअंदाज ज़रूर कीजिएगा। आज बड़ा इम्पॉर्टेंट डे है और आज इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि ना सिर्फ ये सियासी लिहाज से इम्पॉर्टेंट है बल्कि मजहबी लिहाज से भी इम्पॉर्टेंट डे है। और इस दिन के हवाले से जो तकारीर हमारे सामने आई हैं या जो हुकूमती रवैया या हुकूमती इत्तेहादियों का रवैया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से या पाक अफवाज के हवाले से हमें सुनने में आया, उसके ऊपर आज मैं बात करने जा रही हूँ कि किस तरह से पाकिस्तान का असल में जो भट्टा बैठा है या पाकिस्तान का जो बेड़ा गर्क हुआ है वो तीसरी क़ुव्वत की वजह से हुआ है और ये रोज़ अव्वल से होता चला आया है, जिसकी तरफ कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने भी रहनुमाई की थी। व्लॉग की तफसील की तरफ बढ़ते हैं, मगर उससे पहले अनवर मकसूद साहब का एक जुमला आप लोगों की नज़र कर दूं, जो आज ही के दिन की मुनासिबत से उन्होंने एक तकरीब में कहा। उन्होंने कहा कि आज 3 शख्सियात हैं। एक तो ईसाई बरादरी जो क्रिसमस मना रही है, वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का यौम पैदाइश के तौर पर आज की छुट्टी मना रही है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह भी आज ही के दिन पैदा हुए थे, 25 दिसंबर की छुट्टी इसलिए भी है। और मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो भी 25 दिसंबर को ही पैदा हुए हैं। अब उन्होंने कहा है कि 2 बंदे तो ऊपर जा चुके हैं मगर नवाज शरीफ साहब अभी ज़मीन पर नीचे ही हैं। लेकिन वो ये कहते हैं कि अगर मियाँ नवाज शरीफ साहब अपनी पैदाइश के दिन ये कह देते कि मुझे क्यों निकाला तो शायद मुल्की हालात कुछ मुख्तलिफ होते। अब आते हैं जी आज की दिन की मुनासबत से जो कुछ बातें हमारे सामने आई और जिनकी तस्हीह की बड़ी ज़रूरत है। गवर्नर सिंध कामरान टेसफोरी साहब ने एक तकरीब से आज खिताब किया और उसमें उन्होंने कहा कि जी आसिम मुनीर साहब जो कि आर्मी चीफ़ हैं वो मुआशी बहरान से पाकिस्तान को निकालने के लिए हुकूमत के साथ शाना बशाना खड़े हैं और यही वो बातें जिनकी वजह से जो बैरूनी ताकतें हैं वो परेशान हैं और गाहे बगाहे पाकिस्तान के अंदर प्रॉब्लम्स को क्रिएट करने की कोशिश करती हैं। ना जाने इन सियासतदानों को कब ये बात समझ आएगी कि फ़ौज का काम सरहदों की हिफाजत करना है। फ़ौज का काम कतई तौर पे ये नहीं है कि मुआशी बहरान से निमटने के लिए हुकूमत को बताएं। हाँ, अगर तूफ़ान आया है, कहीं पर मुश्किलात का सामना है तो वहाँ पर पाक अफ़वाज अपना किरदार अदा करती हैं। लेकिन सियासी लोग जब इतना मुंह फाड़ कर ये बात करते हैं कि जी सियासी क़ुव्वतें नाकाम हो गई हैं और जो आर्मी की क़ुव्वत है वो हमारे लिए काम कर रही है, तो ये बाइसे शर्म है। ये जमहूरियत के लिए भी बाइसे शर्म है, ये सियासतदानों के लिए भी बाइसे शर्म है कि आपसे अपने काम निपटाए नहीं जाते और आप अपने कामों के लिए जब मुदाखलत होती है तो बाद में गुजर जाने के बाद चीखते भी हैं। जब वक्त में आपको सूट करता है तो आप ये मुदाखलत को बर्दाश्त भी करते हैं और इसके हक़ में तकारीर भी करते हैं। 1948 में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने स्टाफ कॉलेज कोयटा के अंदर जो एक तारीख़ी खिताब किया, उसके 2 जुमले ही आपको बताएंगे कि कायद-ए-आज़म जिन्होंने इस आज़ाद रियासत की बुनियाद रखी, इस आज़ाद रियासत में अवाम की जमूर की आज़ादी की बात की और जमहूरियत की बात की, उनके अल्फाज क्या हैं पाक अफवाज के लिए जो पाकिस्तान का दिफा करने के लिए हैं, वो आप सुनेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि रोज़े अव्वल से पाकिस्तान के साथ क्या होता चला आया है। कायद-ए-आज़म ने 1948 में कहा कि मत भूलें कि मुसल्लह अफवाज अवाम के ग़ुलाम हैं। पॉलिसी बनाना आपका काम नहीं है, ये सिविलियंस का काम है। और उन्होंने पाक फ़ौज को एड्रेस किया, उन्होंने कहा कि आपका फ़र्ज़ है कि जो ज़िम्मेदारी आपको दी जाए आप उसे पूरा करें। पाकिस्तान के अंदर या आइनी लिहाज से भी देखें तो फ़ौज का इतना ही किरदार है कि उनका काम सरहदों की हिफाजत करना है। दुनिया के आप किसी भी बड़े मुल्क की तरफ ना जाएं, पड़ोसी मुल्क भारत की तरफ चले जाएं, वहाँ भी सियासतदान सियासत करता है और फ़ौज अपना सरहदों की हिफाजत करती है, उनकी कोई इंटरफेरेंस नहीं होती। लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि हमने ख़ुद फ़ौज को दावत दी है और कहा है कि आइए हमारे मामलात हमसे नहीं संभलते, आप इस बेलगाम घोड़े की जो लगाम है वो आप संभाल लीजिए। ये कुछ पाकिस्तान के अंदर हो रहा है और आज वो लोग जो समझते हैं कि किस तरह से तीसरी क़ुव्वतें पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाती रही हैं, उनके लिए मैं सिर्फ एक ही सजेशन है कि आप लोग आज मज़हर अब्बास साहब का कॉलम ज़रूर पढ़िए। वो आपको इतनी रहनुमाई फ़राहम करेगा कि आपकी सोच से भी बाला है और आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर हमेशा क्या होता आया है और इमरान ख़ान के साथ ये सब क्यों हो रहा है। इमरान ख़ान एक अवामी लीडर है, अवाम का पसंदीदा और मकबूल लीडर है जिसके लिए अवाम जान देने के लिए भी तैयार हो जाती है। लोगों के बच्चे जबरी तौर पे लापता कर दिए जाते हैं। लोगों के बच्चे बावजूद इसके कि रियासत जो माँ जैसी कभी होती थी अब शायद नागन जैसी बन गई है कि उनके निकलने पर उन्हें डस लेती है, उन्हें जान से मार देती है। उसके बावजूद इमरान ख़ान के लिए, अवामी लीडर के लिए और पाकिस्तान के लिए लोग निकलते हैं।
ماضی کے اندر ذوالفقار علی بھٹو بہت بڑا نام ہے، وہ بھی ایک عوامی لیڈر تھے۔ بے نظیر بھٹو ایک عوامی لیڈر تھی۔ بہت ساری غلطیاں بہت سارے سیاستدان کرتے ہیں، مگر مظہر عباس صاحب بھی اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ تاریخ درست کہتی ہے کہ جب بھی کوئی عوامی لیڈر عوام کے درمیان آیا اور اس نے کوشش کی کہ سیاست کو بند گلی سے نکالے، بند گلی سے نکالنے سے بہت سارے معاملات درست ہو جاتے ہیں، اور اگر بند گلی میں چلے جائیں تو پھر آپ کو ایک ہی قوت ہے جو کہ لیڈ کرتی ہے، اور اس کا نام ہوتا ہے تیسری قوت۔ بے نظیر کو راستے سے ہٹا دینا یا ذوالفقار علی بھٹو کو راستے سے ہٹا دینا، یہ اسی بات کا ایک پیش خیمہ ہے کہ عوامی لیڈر اور عوامی سیاست پاکستان کے اندر ناقابل قبول ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان بھی جیل کے اندر ہیں، ان کی سیاست بھی ناقابل قبول ہے، اور عمران خان کا جو ورکر ہے، جو ان کی پارٹی ہے، وہ بھی ناقابل قبول ہے۔ اور خدا کرے کہ عمران خان کے ساتھ جو بھی ہو اچھا ہو، پاکستان کے لیے اچھا ہو، لیکن ماضی کی جو مثالیں ہیں وہ ہمارے سامنے موجود ہیں جو ہمیں اچھے کی نوید نہیں سناتی ہیں۔ اب خدا خدا کر کے اگر مذاکرات کی ٹیبل پر آ گئے ہیں یہ لوگ، تو اس کے اندر بھی ہمیں تیسری قوت کی انوالومنٹ بڑی حد تک نظر آتی ہے۔ ماضی کا ایک حوالہ مظہر عباس صاحب دیتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ماضی میں جب مذاکرات ہونے لگے تھے اور اسی طرح سے بے چینی تھی، انتشار تھا، پیچیدگی تھی اور ہیجان کی کیفیت تھی، تو مذاکرات کی کامیابی کے وقت اچانک سے ملک کے اندر مارشل لا لگا دیا گیا، جس کے بعد صورتحال اکثر بدل گئی، اور جو سیاست بند گلی سے باہر آ رہی تھی وہ دوبارہ سے بند گلی کے اندر چلی گئی، اور باقاعدہ اس کو تالے لگا دیے گئے۔ پاکستان کے اندر صورتحال کچھ اسی سے ملتی جلتی آج کے دور میں ہے۔ مذاکرات کے لیے جو لوگ بیٹھے ہیں ان میں سے بیشتر ایسے ہیں جو مذاکرات کو سبوٹاژ بھی کر رہے ہیں، میں ان کی طرف بھی آؤں گی، لیکن جو مذاکرات کی کمیٹیاں بیٹھی ہیں، پی ٹی آئی کہتی ہے کہ عمران خان صاحب کے حکم کے بغیر اور ان کی مرضی کے بغیر ہم اگلا سٹیپ نہیں اٹھا سکتے۔ حکومتی کمیٹی کہتی ہے کہ شہباز شریف صاحب اور شہباز شریف کسی اور کی مرضی سے جو ہے وہ اگلا سٹیپ نہیں اٹھانے کے اہل، تو کیوں نہ ان بڑے لوگوں کو آپس میں بٹھا کر مذاکرات کی ٹیبل کے گرد لایا جائے، اور درمیان میں سے جو مڈل مین اور جماعتوں کا اور ٹیموں کا کردار ہے اس کو ختم کر دیا جائے۔ تو کیا ممکن نہیں ہے پاکستان کے اندر، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اگر یہ لوگ آپس میں بیٹھ جائیں گے تو تیسری قوت کا کیا بنے گا، یہ سب سے بڑا ایک سوال ہے۔ پاکستان کے اندر مظہر عباس صاحب کہتے ہیں کہ جب بھی قومی وحدت کو نقصان پہنچا ہے یا قومی وحدت ہماری مشکل میں کھڑی نظر آئی ہے، تو اس کی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ پاکستان کے اندر موجود وہ تیسری قوت ہے جو عوام کو نہ بند گلی سے نکلنے کی سیاست کی اجازت دیتی ہے اور نہ ہی کسی عوامی لیڈر کو قبول کرنے کی اجازت دیتی ہے۔ جیسے میں نے کہا، بہت سارے لوگ ہیں جو مذاکرات کے عمل کو سبوٹاژ کرنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ سوچے سمجھے طریقے سے سارا کچھ ہوتا ہے کہ کبھی بھی کسی نہج پہ یا نتیجے پہ نہ پہنچا جا سکے۔ اسی لیے عمران خان نے کل بھی اپنی ٹیم سے کہا کہ ایک ٹائم فریم ہونا چاہیے، آپ لوگ اس کے اوپر بات کریں، یہ نہیں ہونا چاہیے کہ بات بہت آگے نکل جائے۔ جو میرے تک اطلاع ہے وہ اس اطلاع کے مطابق 15 جنوری کی تاریخ ایسی تاریخ ہے جب کوئی کٹا کٹی نکل آئے گا، کوئی مذاکرات کا کوئی نتیجہ نکل آئے گا، کیونکہ پاکستان کی حکومت یا پاکستان کے بڑے لوگ جتنا بھی کہتے رہیں کہ عالمی دباؤ کو ہم برداشت نہیں کریں گے، تو 20 کو ڈونلڈ ٹرمپ کے عہدہ سنبھالنے سے پہلے اتنی بڑی ڈیولپمنٹس کا ہو جانا اور مذاکرات کے لیے ٹیمیں تشکیل پا جانا اور آپس میں ایک ٹیبل کے گرد آ جانا، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ لیکن اس عمل کو سبوٹاژ کون کر رہا ہے؟ اس عمل کو سبوٹاژ کرنے میں حنیف عباسی جیسے لوگ شامل ہیں جو اس عمل کو اس طرح سے سبوٹاژ کر رہے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ جی اگر تو انڈیا ہماری اتنی منتیں کرتا ہے جتنی منتیں پی ٹی آئی نے کی ہیں، جتنے ترلے ہمارے پی ٹی آئی نے کیے ہیں، یا بی ایل اے اتنی منت اور ترلے کرتا تو ہم تو ان کے لیے بھی بات چیت کے لیے تیار ہو جاتے۔ تو ہمارا بات چیت کے لیے تیار ہونے کا مقصد صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کے منت ترنے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ابھی بھی مشکل میں اس طرح سے نہیں کھڑی جس طرح سے حکومت کے لوگ اس کو پورٹرے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آج بھی عمران خان کی سپورٹ اتنی زیادہ ہے کہ باہر بیٹھی حکومت کرتی ہوئی حکومت جو ہے یا سرکار جو ہے وہ ابھی بھی کانپ رہی ہے، وہ کھل کر ابھی بھی میدان کے اندر کھیلنے کی نہ صلاحیت رکھتی ہے، نہ ہی ان کے پاس اتنی اہلیت موجود ہے۔ عمران خان یا ان کی پارٹی کے ساتھ بات کرنا ناگزیر ہے، کیونکہ ملک کے اندر، خطے کے اندر جو تبدیلیاں آ رہی ہیں، ہمارا نہ تو اندرونی محاذ مضبوط ہے، نہ ہمارا بیرونی محاذ مضبوط ہے۔ تو اس لیے یہ کہہ دینا کہ نہ تو انڈین آپ کی اتنی منتیں کرتے ہیں، بی ایل اے والے تو بالکل منتیں نہیں کرتے، حکومت کو منت ترلا ڈالتی ہوئی ہمیں نظر آتی ہے۔ اور اگر یہ بات منت ترلوں کے اوپر آ چکی ہے تو پھر شہباز شریف کی حکومت آنے کے چند مہینے تک بہت زیادہ منت ترلا پی ٹی آئی کا کیا گیا ہے۔ تو یہ بات نہ کی جائے اور نہ مذاکرات کے عمل کو سبوٹاژ کیا جائے، بلکہ اگر خوش اسلوبی سے ایک چیز آگے بڑھ رہی ہے اس کو بڑھنے دیا جائے۔ لیکن اگر یہ کوئی سوچتا ہے یا سمجھتا ہے کہ پاکستان کے اندر دوبارہ سے ایک عوامی لیڈر ناقابل قبول ہو جائے گا یا اسے انجام تک پہنچا دیا جائے گا یا سیاست کو بند گلی میں رکھا جائے گا، تو یہ خسارے کا سودا ہوگا، کیونکہ دنیا میں
اور خاص طور پہ پاکستان کے آس پڑوس میں جو تبدیلیاں واقعہ ہو رہی ہیں وہ پاکستانی سیاست ہو یا ہماری سرحدوں کے اوپر موجود افواج ہو، اس کی اجازت نہیں اتنی دیتی کہ وہ پاکستان کے بارڈر کو بھی کمزور کرے اور اندرونی محاذ کو بھی کمزور کرے۔ اس لیے پوری قوم یکجا ہے، اب سیاستدانوں کو بھی مل کر بیٹھنا ہوگا اور فیصلہ کرنا ہوگا۔ تیسری قوت کا کام اپنا ہے، مگر پاکستان کا نظام چلانے کے لیے جمہوریت اور جمہوریت کے حوالے سے سیاستدان ہیں، اور یہاں کی عوام ہی فیصلہ کرے گی کہ وہ اپنا لیڈر کسے مانتی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔